आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल साद एहतराम, ये तर्जुमा कुरान के हवाले से हमारा 10वां लेक्चर है जो आज हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। हमने गुज़श्ता लेक्चर्स में ये तज्ज़िया किया था कि कुरान मजीद में जो इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं अरबिक के, वो इसम, फ़ेल और हर्फ हैं, और उनकी जो तकसीम है वो अपना बड़ा बुनियादी किरदार रखती है। कोई अगर हमारा पहली दफ़ा लेक्चर सुन रहा हो तो वो बात ये ज़हन में रखे कि इसम, फ़ेल और हर्फ जो कलमा की बुनियादी अक़साम हैं, ये कुरान मजीद में अपना ख़ास तनासुब रखती हैं। तकरीबन 80,000 जो कुरान के कलिमात और वर्ड्स हैं, उनको अगर परसेंटेज के एतबार से देखा जाए तो 21% कुरान मजीद के हुरूफ हैं और 31% कुरान मजीद के अफ़आल हैं, यानी कि वर्ब्स हैं, और जो 48% हैं ये कुरान मजीद के अस्मा हैं। और इनको इसी कैटेगरी में जो है वो हमने देखना है। हमारे जो कलर कुरान मजीद है उसमें इनका जो रंग है वो ब्लू है, ये जो फ़ेल हैं ये हमारे लाल कलर में हैं, और जो इसमें ये हमारे ग्रीन जो है वो कलर में, सब्ज़ कलर में है। तो यही तकसीम है। हमने इस चीज़ को आज तक शुरू किया है। हमने सबसे पहले प्रॉपर नाउन देखे, यानी इसमें अलम क्या होता है इसको देखा। उसके बाद ओवरऑल जो अस्मा हैं हमने उनको देखा। हमारा एक लेक्चर है पहले यूट्यूब के ऊपर ही, वो इसम की जगह पर जो इस्तेमाल हो चीज़ उसको हम ज़मीर कहते हैं, और उसकी जमा ज़माइर है जिसको हम प्रोनाउन कहते हैं। इसके ऊपर भी एक पूरा लेक्चर जो है वो मौजूद है, और ये तकरीबन 10,000 टाइम कुरान में रिपीट हुए हैं। इसलिए हमने इनका कलर ही कुरान मजीद में अलग से पर्पल रख दिया है वो इसी कैटेगरी में जो इसम की कैटेगरी है। इसके साथ हमने एक और चीज़ देखी थी, वो था इसमें इशारा, या इसकी जमा है अस्माए इशारात, डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन जो दिस और दैट के माना में इस्तेमाल होते हैं, जिसके लिए हम जो है वो हाजा, हाजाने जो है वो इस्तेमाल करते हैं। तो इसके ऊपर भी हमारा एक पूरा जो लेक्चर है वो हो चुका है। और इसी तरह अस्मा की अक़साम और भी थीं जेंडर के एतबार से, वो मुज़क्कर और मुअन्नस कहलाती हैं। इसके ऊपर भी हमारा इससे जो पिछला लेक्चर है वो हो चुका है मुज़क्कर और मुअन्नस के हवाले से। एक छोटी सी बात ये ज़हन में रखने वाली है कि यही अस्मा कभी वाहिद इस्तेमाल होते हैं, कभी तस्निया इस्तेमाल होते हैं, और कभी जमा इस्तेमाल होते हैं। ये गिनती के एतबार से सिंगुलर और ड्यूल और प्लूरल ये भी कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए हैं। इनके ऊपर बाकायदा हमारा लेक्चर नहीं हुआ, मैं इसके ऊपर थोड़ी सी गुफ्तगू कर देता हूँ कि वाहिद, तस्निया और जमा ये कुरान मजीद में कसरत के साथ इस्तेमाल हुए हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम देखें तो एक लफ्ज़ है काफिर, अगर हम इसको प्रॉपर इराब के साथ पढ़ेंगे तो ये बन जाएगा काफिरुन, इनकार करने वाला। या इसके साथ हम लिख दें मुमिनुन, ईमान लाने वाला, तो ये भी ये नाउन है, लेकिन ये जब ड्यूल में चला जाएगा तो भी नाउन ही रहेगा। और तस्निया बनाने का सादा सा तरीका है कि अलिफ नून लगा देते हैं। तो काफिरुन से अगर हमने दो काफिर मुराद लेने हों तो वो काफिराने, और मोमिनुन से हो तो हम इसको बनाएंगे मोमिनाने, मुस्लिमुन से हो तो हम इसको बनाएंगे मुस्लिमाने। अगर राजुलुन हो जिसका माना मर्द होना है तो ये बन जाएगा राजुलाने। आप कोई भी चीज़ जो है वो इस पे बना सकते हैं। मसलन एक लफ्ज़ है साजिदुन, सजदा करने वाला, तो दो सजदा करने वाले हम कहेंगे, अलिफ नून लगा देंगे तो साजिदाने। तो कुरान मजीद में बहुत सारे अस्मा जो हैं वो ड्यूल और तस्निया की शक्ल में हमारे सामने आएंगे। तो वो भी आप तर्जुमा कुरान करते हुए ये ज़हन में रखें कि वो भी हमारे अस्मा ही हैं। और ये जो इनकी हालत है ये है सब्जेक्टिव, फ़ाइली हालत है, और कभी कभी ये ग्रामेटिकली जो है वो ऑब्जेक्टिव सेंस में चले जाते हैं। तो वो फिर थोड़ी सी इनके साथ तब्दीली आती है। वो काफिराने नहीं रहता, अगर वो ऑब्जेक्टिव केस में हो तो वो सिर्फ या नून लगा देते हैं और वो बन जाएगा काफे रैने, दो काफिर। और मोह में नाने अगर हो तो वो बन जाएगा मोह में नैने। और अगर मुसलमाने, दो मुसलमान हो तो वो बन जाएगा मुसलिमैने। इसी तरह
راجو لانے تھا اور یہ سبجیکٹو کیس تھا، آبجیکٹو میں جائے گا تو یہ راجو لینے بن جائے گا، ساجدانے تھا تو ساجدین بن جائے گا۔ تو یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ ناؤن ہی کنسیڈر ہوں گے۔ اسی طرح اس کی جمع آ جائیں تو کافرون، دو کے لیے کافرانے، اور سب کے لیے پھر ہوگا واو نون کے ساتھ ہم جمع بناتے ہیں۔ سادہ سا طریقہ ہے کہ آخر میں آپ واو نون لگا دیں تو کافرون۔ آپ جب ہمارے اس پارے کو دیکھیں گے تو آپ یہاں دیکھیں تو اولئک هم المفلحون ہے، یہ کافرون اور مفلحون یہ سارے کے سارے ایک ہی وزن کے اوپر ہیں۔ اور اس کی اگر ہم سبجیکٹو کیس کے بجائے آبجیکٹو بنانا چاہیں تو یہاں بھی جو ہے وہ نون لگایا تھا اور یا نون کے ساتھ تھا، یہاں بھی یا نون ہے، لیکن یہاں یا نون سے پہلے زبر تھی، یہاں یا نون سے پہلے زیر آ جائے گی۔ تو کافرون جو ہے یہ اس کی سبجیکٹو سینس ہے، اور اس کی اگر آبجیکٹو ہم سینس اور کیس بنائیں گے تو کافرون ایسے ہی رہے گا، اور یا نون لگا دیں گے تو کافے، لیکن نیچے ہم اس کے نیچے زیر لگائیں گے تو کافرینہ بن جائے گا۔ یہ کافرین تھا، دو کافر، اور کافرینہ جو ہے وہ سب کافر۔ اسی طرح کوئی بھی جمع آپ سبجیکٹو واو نون کے ساتھ، آبجیکٹو یا نون، لیکن اس سے جو پچھلا لفظ ہے یعنی تھرڈ لاسٹ وہ زیر اور کسرہ کے ساتھ آئے گا۔ قرآن مجید میں اس کی متعدد مثالیں موجود ہیں، جیسے آپ پڑھتے ہیں وما ہم بمؤمنین، بمؤمنین تو یہ تھا مومنون، لیکن با جب حرف جارہ آیا تو اس نے اس کو مومنین کر دیا۔ یعنی ترجمہ کرتے ہوئے آپ کو یہ جو ہے وہ ڈاؤٹ فل آپ نہ ہوں کہ ان میں یہ کیا فرق آ گیا۔ یہ سنگولر بھی ہوں تو یہ ناؤن ہیں، یہ اگر ڈیول آ جائیں تو بھی ناؤن ہیں، سبجیکٹو کے بجائے آبجیکٹو آ جائیں تو بھی ناؤن ہیں، اور اگر جمع میں سبجیکٹو کیس ہو تو بھی ناؤن ہیں، اور اگر یہ دوسری حالت میں آ جائیں آبجیکٹو کیس میں تو بھی ناؤن ہیں۔ تو یہ ایک اور چیز آج ہم نے دیکھ لی کہ ناؤن جو ہیں یہ کبھی کبھی مذکر مؤنث کے اعتبار سے بھی تقسیمیں ہوتی ہیں، کبھی واحد تثنیہ جمع کے اعتبار سے بھی۔ تو اس مذکر کو اگر ہم اس کے نیچے دیکھیں واحد کے تو ہم نے مؤنث کا طریقہ اور نشانی پڑھی تھی جس کے آخر میں گولتا آ جائے، جیسے کافرون ایک مومن ایک کافر مرد ہے تو مؤنث کے لیے علامت ہے آخر میں ہم تے لگا دیں تو کافراتن ایک عورت۔ تثنیہ کا وہی طریقہ ہے جو الف نون کے ساتھ ہے، اس کا تثنیہ بنائیں گے تو یہ آ جائے گا مؤنث کا، یہ مذکر کا تھا ہے واحدی، یہ مؤنث کا ہے تو الف نون لگا دیں گے تو کیا بن جائے گا کافرتان، دو کافر۔ اور اس کو ہی اگر ہم آبجیکٹو سینس میں لے جائیں گے تو کافرتان کے بجائے کافرتین بن جائے گا، لیکن ناؤن ہی رہے گا۔ تو یہ واحد مؤنث ہے، یہ تثنیہ مؤنث ہے، اور یہ جمع مؤنث جو مذکر کی ہے وہ واو نون کے ساتھ بنتی ہے، اور جو مؤنث کی ہے وہ الف اور تا لگانے سے بنتی ہے۔ تو کافرون سے بن جائے گا کافراتن، یعنی سب انکار کرنے والی عورتیں۔ مومنون سے مومنانے، مومنونہ، اور دونوں حالتوں میں مومنین اور مومنینہ، یہاں پر ہو تو مومنتن، مومنتان دو مومن عورتیں، اور مومناتن جمع اور الف تا کے ساتھ۔ اس کے اوپر آپ سینکڑوں الفاظ کی پریکٹس کر سکتے ہیں، قرآن مجید میں آئے ہیں۔ یہ کلمہ کی جو قسم ہے، اسم یعنی ناؤن، یہ اسی کیٹیگری میں آج ہم نے مذکر مؤنث واحد تثنیہ جمع دیکھا ہے، تو یہ ناؤن کی ہی کیٹیگری ہے۔ اور جب آپ قرآن ہمارا گرین کلر میں دیکھیں گے تو آپ یقیناً دیکھ جائیں گے کہ یہ واحد ہے، تثنیہ ہے، جمع ہے، ناؤن ہے، تو پھر ناؤن کے اندر ہی آپ اس کو دیکھ لیں گے، کیونکہ ناؤن قرآن میں 48% استعمال ہوئے ہیں، کچھ پراپر ناؤن کی شکل میں ہیں، کچھ اوورآل ناؤن کی شکل میں ہیں۔ ہماری یہ جو لسٹ ہے ناؤنز کی سب جو تقریباً کوئی 48% کے قریب ہیں، 37,000 کے قریب بنتے ہیں، وہ ہمارے کلر پارا کے اندر موجود ہے، وہ الحمدللہ ہمارا چھپ کے آ گیا ہے۔ آپ میں سے جو اس کو منگوانا چاہے وہ اس کو منگوا سکتا ہے، اپنا پتہ آپ مینشن کر دیں تو انشاءاللہ وایا ڈاک اس کو جو ہے وہ بھیج دیا جائے گا۔ تو انشاءاللہ اس کے بعد ہم ایک لیکچر کریں گے، ویسے وہ پہلے ہوا ہے ابتدائی لیکچرز میں، اور وہ پرو ناؤن ہے، لیکن واحد تثنیہ جمع اور مذکر مؤنث کو دیکھ کر میں چاہتا ہوں کہ ہم چند منٹ کا ایک اور پروگرام آپ کی خدمت میں رکھیں جو پرو ناؤن دکھائے اور مذکر مؤنث اور واحد تثنیہ جمع کی شکل میں دکھائے۔ انشاءاللہ اگلا پروگرام ہمارا اس کے اوپر ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی، اور اس کو آسان کر کے لوگوں تک پہنچانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔